मिस्र का बादशाह जनाब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीद कर ले आया और अपने महल में ले जाकर जुलेखा के हवाले कर दिया। उसने जुलेखा से कहा कि मैंने यूसुफ को बहुत बड़ी कीमत देकर खरीदा है, तुम इसको अच्छी तरह रखना, इसको अपने बेटे की तरह रखना। हो सकता है कि आने वाले वक्त में हम इसको अपना बेटा बना लें। जब यूसुफ को जुलेखा ने देखा तो फरिश्ता हो गई, एकदम आंखों से जुदा न करती, दिन रात उसकी खिदमत करती रहती, हर चीज अपनी उस पर जानिसार करती। दुनिया की हर किस्म की नेमतें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ला ला कर दिया करती। नए नए लिबास फाखरा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को पहनाती। उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक ताज भी पहना रखा था। उनको आला किस्म के मसनद पर बिठाती और हर तरह से दिलदारी करती। इस तरह तकरीबन 7 साल गुजर चुके थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का शुगल यही था कि आप अक्सर अपने हाथ में एक असा पकड़े हमेशा बकरी के बच्चों के साथ खेला करते। इतने अरसे में जुलेखा अपने होश, सब्र और ताकत खो बैठी थी। उसकी हिम्मत जवाब दे बैठी थी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ये हाल था। आप जुलेखा की तरफ न देखते, मगर जुलेखा आपको हर तरह से दिल दे बैठी थी। वो आप अलैहिस्सलाम से निकाह करना चाहती थी। जुलेखा अपनी पूरी कोशिश बराबर करती, लेकिन अपने नापाक इरादे में कभी कामयाब न हो सकी। जुलेखा ने हर तदबीर अपना ली, मगर उसकी कोई भी तदबीर कामयाब नहीं हो रही। वो इस फिक्र में रात और दिन निडाल रहने लगी। इत्तेफाकन एक बुरी औरत हमसाई ने जुलेखा से कहा कि ए जुलेखा, तू पहले बहुत खुश रहा करती थी, लेकिन अब चंद रोज से तू बहुत फिक्रमंद रहने लगी है। आखिर ऐसी कौन सी खतरनाक बात आ गई है कि तुम्हारी फिक्र और गमजदगी बढ़ गई है? तुम बहुत बेकरार रहने लगी हो। इस गम फिक्र में तेरी सूरत भी तब्दील हो चुकी है। जुलेखा गमजीदा आवाज में बोली, ए बुरी औरत, तेरी बात बिल्कुल सच है। मैं एक गुलाम अबरानी के इश्क में मुब्तला हो चुकी हूँ और उसके इश्क और गम में मुब्तला रहती हूँ। उसने अपने इश्क में मुझे ऐसा फंसाया है कि हर वक्त उसके चेहरे को देखती रहती हूँ, लेकिन फिल हकीकत वो ऐसा संग दिल है कि मेरी तरफ एक नजर नहीं देखता, ना ही बोलता है। मैं तुमसे पूछती हूँ कि ए मेरी खाला, इसका क्या इलाज है? जुलेखा के पुरइसरार पर वो बुढ़िया बोली कि ए जुलेखा, तुझको एक सूरत बताती हूँ, लिहाजा इसके लिए तुझे कती रकम खर्च करना पड़ेगी। जुलेखा ने कुंजी उसके हवाले कर दी। मोहतरम नाजरीन, इस तरह उस बुढ़िया औरत ने पूरे महल को सजा दिया। कहीं खुशबू लगा दी, कहीं आला किस्म के पर्दे लगा दिए और एक ऐसा कमरा चुना गया जहां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तस्वीर और जुलेखा की तस्वीर लगा दी गई। और आखिरकार एक नई चाल तैयार की गई जिसमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इम्तहान लिया जाना था। बिला आखिर जुलेखा मुबाशरत के इरादे से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अंदर ले गई और उनकी मुसीयत पर कमर बांधी, तमाम मकान के दरवाजे बंद कर दिए। फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को साथ लेकर बैठ गई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने नजर उठाकर देखा तो हफ्त खाने के दरो दीवार हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जहाँ देखते वहाँ जुलेखा और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तस्वीर अवेजा है। तमाम कमरे को खुशबू मुअत्तर किया हुआ है। जिस तरफ नजर उठाकर देखते सूरज जुलेखा की नजर आती। ये देखकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सोचा कि शायद ये कुछ राज है जिसकी वजह से ये सब कुछ किया गया है। चनाचा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मालूम किया कि मेरे लिए कुछ फरेब किया गया है। मेरे दिल में पुख्ता ख्याल है कि अगर मुझको टुकड़े टुकड़े भी कर दिया जाए तब भी मैं इसके कब्जे में ना आऊंगा और अपनी पाक दामनी में रहूंगा। उसी वक्त अल्लाह ताला ने अपने फजल और करम से आपको इस मुसीबत से बाज रखा और जुलेखा अपने नापाक इरादे में कामयाब न हो सकी। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और फिसला दिया उसको औरत ने और वो उसके घर में था। जब जुलेखा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक कमरे में ले गई और उसने हर तरह से हजरत यूसुफ को फंसाने की कोशिश की, मगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का भरोसा अपने रब पर था। जुलेखा ने हर तरह से कोशिश कर ली, मगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अजीज़े मिस्र तेरा मालिक है, मैं तेरी तरफ एक आंख बाकर नहीं देखना चाहता। जब जुलेखा ने बार बार इसरार किया तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि डरता हूँ क़यामत के दिन मेरा खुदा मुझे ज़नाकारों में खड़ा न करते, हालांकि मैं पैगंबर ज़ादा हूँ, ये फेल बद मुझसे ना हो सकेगा।
خدا نہ کرے جو میں ایسے فعل میں گرفتار ہو جاؤں کیونکہ قیامت میں اللہ تعالیٰ کو منہ نہ دکھا سکوں۔ زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام سے کہنے لگی مجھے کیوں ستاتا ہے، آرام جانے دے۔ آپ نے کہا کہ مجھے دو باتوں کا غم ہے، ایک تو مجھے خدا کا ڈر ہے، یہ سب سے بڑا ڈر ہے، دوسرا یہ حق عزیز مصر کا ہے، میں کیسے استعمال کروں؟ اس نے مجھے ہر طرح سے آرام میں رکھا، میری غیرت تقاضا نہیں کرتی کہ میں ایسی حرکت کروں۔ اس بات کو سن کر زلیخا بولی عزیز مصر سے مت ڈرو، میں اس کو زہر دے کر اس کا قتل کر ڈالوں گی اور پھر سارے گھر کی سلطنت میں تجھ کو دے دوں گی۔ زلیخا نے ہر تدبیر اپنا لی مگر حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی ایک بات نہ سنی۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اے زلیخا اس رب سے ڈر، میرا رب تجھ کو دیکھ رہا ہے، تو زلیخا نے ایک نئی چال چلی۔ زلیخا نے کہا کہ میں اپنی تمام کی تمام دولت تیرے رب کو دے دوں گی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اے زلیخا تو کس غلط گمانی میں ہے، میرا رب تو وہ ہے جو پتھروں کے اوپر بھی سونا پیدا کر دیتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تو میرے رب کو رشوت دینا چاہتی ہے، میرا رب رشوت نہیں لیتا۔ بالآخر زلیخا نے جب اپنی ساری کی ساری تدبیریں اپنا لی، زلیخا کی کوئی تدبیر بھی کام نہیں کر رہی تھی۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام گھبرا کے وہاں سے اٹھ کر بھاگے اور فوری دروازے پر آ گئے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام وہاں سے بھاگے تو اللہ کے حکم سے سارے کے سارے دروازے خود بخود کھلتے گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی ٹوپی بھی سر سے گر پڑی۔ زلیخا اس پریشانی کی حالت میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پیچھے بھاگی۔ جب اس کی ساری تدبیریں ناکام ہو گئیں تو اس نے پیچھے سے حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا پھاڑ دیا۔ اور لکھنے والے راوی لکھتے ہیں زلیخا خود بھی اس حالت میں تھی کہ اس کا سارا بدن ننگا تھا۔ عزیز مصر نے دونوں کو دروازے پر اسی حالت میں بھاگتے ہوئے پایا۔ عزیز مصر کو دیکھ کر زلیخا نے جھوٹی بات بنا کر عزیز مصر سے کہا تو نے ایسا غلام اپنے گھر میں رکھا ہے جو مجھ سے بدفعلی کرنا چاہتا ہے، دیکھو میرا کیا حال ہو گیا ہے۔ یہ سن کر عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ تجھ کو میں نے اپنا بیٹا بنایا، اپنے گھر کا امین بنایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے عزیز مصر سے کہا کہ زلیخا مجھ پر ناحق تہمت لگا رہی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے عزیز مصر سے کہا جب میں بھاگا تو زلیخا نے مجھے پکڑا اور میرا کرتا پیچھے سے پھاڑ دیا۔ عزیز مصر نے جب یہ بات سنی تو اپنے جی میں سوچا کہ غلام جب سے میرے گھر میں ہے کبھی اس نے خیانت نہیں کی، نہ ہی جھوٹ بولا ہے۔ پھر عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا تیرے قول کو میں کیسے سچا مان سکتا ہوں، وہ میری بیوی ہے، تیرے پاس کوئی ثبوت ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ یہ بچہ ثبوت ہے۔ جب عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کی یہ بات سنی تو عزیز مصر مسکرانے لگا اور کہا کہ یہ 6 ماہ کا بچہ کیسے بولے گا؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ یہی میری گواہی دے گا کہ میں سچا ہوں۔ بہرحال وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس بچے کی طرف اشارہ کیا۔ اللہ کے حکم سے وہ بچہ بول اٹھا اور کہنے لگا کہ اے عزیز مصر تیری بیوی جھوٹی ہے، حضرت یوسف علیہ السلام سچے ہیں۔ اگر حضرت یوسف علیہ السلام نے بدفعلی اور بدکرداری کی کوشش کی ہوتی تو ان کا کرتا آگے سے پھٹتا۔ وہ بچہ عزیز مصر سے کہنے لگا کہ اے عزیز مصر تجھے اتنی سی بات سمجھ نہیں آ رہی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے اور یہ تیری عورت زلیخا نے پھاڑا ہے تاکہ وہ حضرت یوسف علیہ السلام پر تہمت لگا سکے۔ جب عزیز مصر نے اس بچے کی یہ دلیل سنی تو عزیز مصر کہنے لگا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اے عورت تو فریفتہ ہے، تو نے حضرت یوسف علیہ السلام پر جھوٹا بہتان لگایا ہے۔ پھر عزیز مصر کہنے لگا کہ میں اس عورت کو مار ڈالوں گا اور حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دوں گا۔ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم اپنی عورت کو مار ڈالو گے، جب لوگوں کو یہ معلوم ہوگا کہ عزیز مصر کی بیوی ایک غلام پر فدا ہو گئی ہے تو لوگ تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ یہ بات سن کر عزیز مصر نے زلیخا کو معاف کر دیا اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کو ثابت کیا، کیونکہ بے حق
جو اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ ہر مشکل گھڑی میں اس کی مدد کو پہنچتا ہے۔ تو یہ تو حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ اس کے بعد زلیخا کا حضرت یوسف علیہ السلام سے نکاح ہوا کہ نہیں، یہ واقعہ ابھی بہت لمبا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کی محبت رہی تو آنے والی کچھ ویڈیو میں اس کا تذکرہ بھی کیا جائے گا۔